منگتے ہیں کرم ان کا صدا مانگ رہے ہیں دن رات مدینے کی دعا مانگ رہے ہیں دن رات مدینے کی دعا مانگ رہے ہیں اور کب مانگ رہے ہیں نا سوا مانگ رہے ہیں جیسا ہے سخی ویسی عطا مانگ رہے ہیں جیسا ہے سخی ویسی عطا مانگ رہے ہیں سب پڑھیے صلی اللہ علیہ وسلم عليك يا حبيب الله نور سار دا سارا حضور دائے ظہور سار دا سارا حضور دائے مولا علی حسن حسین پنجتن دا گھرانا حضور دائے آخو سبحان اللہ سبحان اللہ مولا علی حسن حسین پنجتن دا گھرانا حضور دائے غوثِ آدم دے داتا فرید سونا خانقاب دل حضور دائے خانقاب دل حضور دائے خانقاب دل حضور دائے سب تو اونچا نام حضور دائے سب تو اونچا نام حضور دائے سب تو اونچا قبیلہ حضور سب تو اونچا نام حضور دائے سب تو اونچا قبیلہ حضور دائے اُتا وال بینگا نہیں ہو سکتا جیدے سروں تے ہاتھ حضور دائے جیدے سروں تے ہاتھ حضور دائے تے جیڑا منگتا حضور دی آل دائے او زمانے دی لج پا سب تو والا گھرانا حضور دائے سب تو والا گھرانا حضور دائے آخر بھائی پڑھنا ہوں رحمت اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کیونکہ روحانیت کو سمجھنے والے حضرات تشریف فرما ہے حضرت باب اللہ شاہ فرماتے ہیں کہ پنج وقت پنج وقت نمازاں پڑھیاں تینوں لوکی کہن نمازی پنج وقت نمازاں پڑھیاں تینوں لوکی کہن نمازی سہوار حج مکے دا کیتا تینوں لوکی آکھن حاجی پھڑ تلوار تلاور پڑھیاں تینوں لوکی آکھن غازی تینوں لوکی آکھن غازی تے چڑھی نصاب جتو یار نے کی تارازی جتو یار نے کی تارازی پاپت بوجھ لکڑی صلی اللہ علیہ وسلم
دیکھا جب سے قمر نے رخ ان کا دیکھا جب سے قمر حضرت میاں صاحب حضور کے بارگاہ میں لکھتے ہیں تو جو فرمائیں کہ واہ کریم واہ کریم امت دا منگا